अस्सलाम वालेकुम। नावल गुमनाम मोहब्बत किस्त नंबर 4, राइटर मारियावान। अगले हफ्ते ही कंपनी के सीईओ ने सालाना सेल सेलिब्रेशन का ऐलान कर दिया, जो कि भूरबन मरी में मनाई जाती थी। हर साल सेल स्टाफ और दीगर डिपार्टमेंट में से चंद लोग शिरकत करते थे। रहमा को पता चला तो इसने फ़ौरन अपने बॉस से बात की कि वो वहाँ जाना चाहती है। उसके बॉस ने उसका नाम भी लिखवा दिया। ड्राइवर स्टाफ में से भी 2 लोगों को जाना था। जबकि आरिश को पता लगा कि रहमा भी जा रही है, तो इन 3 सालों में पहली बार उसने भी एडमिन स्टाफ से दरख्वास्त की कि वो भी जाना चाहता है, वरना वो हर दफ़ा कोई बहाना बनाकर मना कर देता था। यूं कंपनी ने सबके टिकट और रहने का बंदोबस्त कर दिया। मरी में 3 दिन का क़याम था। रहमा बहुत खुश थी क्योंकि वो पहले कभी इस तरह अकेले कराची से बाहर घूमने नहीं गई थी। आप क्यों नहीं जा रही सारा? मैं इतनी एक्साइटेड थी कि आप भी होंगी। हम खूब मज़े करेंगे। रहमा और सारा गाड़ी की पिछली सीट पर बैठी बातों में मसरूफ़ थी, जबकि आरिश हमेशा की तरह चुपचाप गाड़ी चला रहा था। यार बस, एक तो पिछली बार मैं गई थी, अब दूसरों को भी मौका देना चाहिए। और फिर सबसे बड़ी वजह बाबा हैं, उनकी तबीयत आजकल थोड़ी ख़राब है, सारा ने उदासी से बताया। ओह, क्या हुआ? सब ठीक है? रहमा फ़िक्रमंद हुई। वैसे तो ठीक हैं, बस बीपी हाई रहने लगा है। डॉक्टर्स के चक्कर लगते रहते हैं, शायद बाईपास करवाना पड़े, सारा ने जवाब दिया। अल्लाह सेहत दे। आपको कोई मदद चाहिए हो तो मुझे बताएं, रहमा अफसुर्दा हुई। नहीं, वैसे तो भाई हैं, वही देखते हैं। बस इसी वजह से बिल्कुल दिल नहीं कर रहा मरी जाने का। मगर तुम जाओ, बहुत मज़ा आता है और मुफ्त में एंजॉय करने का अपना ही मज़ा है, सारा ने मुस्कुराकर कहा। मैं समझ सकती हूँ आपकी परेशानी, दुआ करूँगी। बस मैंने बॉस को अब इसीलिए कहा कि मैं भी जाऊँगी। आखिर हम सब पूरा साल इतना काम करते हैं, इतना हक तो बनता है। और मेरे पापा बहुत सख्त हैं। आज तक मैं कहीं अकेले नहीं गई, बस घर और ऑफिस। मगर ऑफिस की तरफ से जाऊँगी तो बाबा कभी मना नहीं करेंगे। बस ये सोचकर खुशी हो रही है कि मैं अकेले भी घूम लूँगी, वरना बाबा हर वक्त बहुत सख्त नज़र रखते हैं हम पर। रहमा जोश से सारा को अपने दिल का हाल सुनाने लगी। ओह, ये तो और अच्छी बात है, तुम खूब एंजॉय करना। अरे वैसे सुना है इस बार तो आरिश भी जा रहा है। क्यों आरिश? सारा ने थोड़ा ऊंचा बोलकर आरिश को मुखातिब किया। जी मैम, आरिश ने जवाब दिया। वाकई, ये तो बहुत अच्छी बात है। फिर तो मुझे आसानी रहेगी। कहीं अकेले शॉपिंग जाना हो तो आरिश को ही ले जाऊंगी। रहमा ने ड्राइव करते हुए आरिश को खुशी से देखा। जी ज़रूर, आरिश धीमा सा मुस्कुराया। वैसे तुम्हें लास्ट टाइम हमने कितना कहा कि चलो, मगर तुम नहीं गए। इस बार तुम खुद जाना चाह रहे हो। खैरियत? सारा ने आरिश को छेड़ा। पहले आपको पता है मेरे एग्ज़ाम्स थे और फिर थोड़ी तबीयत भी ठीक नहीं थी, बस इसीलिए। आरिश शर्मिंदा सा होकर सफाई पेश करने लगा। सारा बस ना, तंग मत करें, पता लगे अभी भी मना कर दे। तुम ज़रूर चलना आरिश, इंसान को ना इस तरह की सेलिब्रेशन में ज़रूर जाना चाहिए, बंदा फ्रेश हो जाता है। रहमा ने आरिश की बात काटी। आरिश मुस्कुरा दिया। सही कह रही हो, वाकई एक ट्रिप से सारा स्टाफ ही फ्रेश हो जाता है। 1 महीना तो सभी दिल लगाकर काम करते हैं। सारा ने हाँ में हाँ मिलाई। जी, बस कल की फ़्लाइट है, आज थोड़ी सी तैयारी करनी है। वहाँ तो सर्दी है, सोचा एक अच्छा सा अपर या कोट ख़रीद लूँ। आज रात में जाऊँगी लेने। मुझे तो बस ये सोचकर ही अच्छा लग रहा है कि वहाँ सर्दी भी होगी और ग्रीनरी भी, और सबसे अच्छी बात, मुफ्त में घूमना हो जाएगा, सारा ने चहकती आवाज़ में कहा। इसकी बात सुनकर सारा भी हंसने लगी। अगले दिन सबकी एक साथ 4 बजे की फ़्लाइट थी। ड्राइवर में से सरमद आरिश ही जा रहे थे। सब लोग फ़्लाइट से 2 घंटे पहले एयरपोर्ट पहुंच गए। आरिश के जहाज़ में पहला सफ़र था, उसे थोड़ी घबराहट भी हो रही थी। दूसरा, रहमा अब तक एयरपोर्ट नहीं पहुंची थी, उसे उसकी फ़िक्र भी हो रही थी। वो बार बार घड़ी देखते हुए रहमा का इंतज़ार कर रहा था। क्या हुआ, परेशान क्यों हो? सरमद ने आरिश के पास आकर पूछा। वो मैडम रहमा अब तक नहीं आई, फ़्लाइट का टाइम हो रहा है, मैं सोच रहा था उन्हें ले आऊँ। अरे अभी कहाँ, अभी तो 2 घंटे पड़े हैं। कोई बात नहीं, आने वाली होंगी। वैसे ये मिस रहमा के लिए तुम ज़्यादा परेशान नहीं होते? सरमद ने मशकूक नज़रों से घूरते हुए कहा। क्या मतलब? मैं सबके लिए ही
आरिश फ़ौरन अपनी सफाई देने लगा, मगर उसकी बात मुकम्मल होने से पहले ही उसे अपने पीछे रामा की आवाज़ सुनाई दी, जहाँ रामा का एक कोलीग खड़ा था। सॉरी, मैं लेट हो गई, रामा ने आरिश के पीछे खड़े अपने कोलीग से कहा। इट्स फाइन, अभी टाइम है, हम सब आप ही का वेट कर रहे थे। चलें फिर बोर्डिंग करवाते हैं, उसने पलटकर सारे स्टाफ से ऊंची आवाज़ में कहा। सब एक साथ बोर्डिंग एरिया की तरफ चल दिए। सरमद साथ साथ आरिश को समझाता भी जा रहा था कि जहाज़ में सफ़र कैसे होता है, जिसे आरिश बेदिली से सुन रहा था। वो वक्त भी आ गया जब सबने जहाज़ में सवार हुए। आरिश को थोड़ी बहुत घबराहट हो रही थी, जिसे छुपाने के लिए वो बार बार अपनी हथेली रगड़ रहा था। रहमा ने अपने से चंद कदम आगे चलते हुए आरिश को देखा तो तेज़ कदम उठाती उसके पास आई। क्या हुआ, तुम ठीक हो? उसने आदतन अपनी मदद पेश करने के लिए आरिश से पूछा। जी बस पहला सफ़र है मेरा, इसलिए कंफ्यूज हो रहा हूँ, आरिश ने एक नज़र रहमा पर डालकर जवाब दिया। लो, मैं इतनी दफ़ा जहाज़ में सफ़र कर चुकी हूँ, फिर भी हर बार मुझे डर लगता है, लेकिन कोई बात नहीं, डरना बुरी बात नहीं। वैसे सीट नंबर क्या है तुम्हारा? रहमा ने उसे तसल्ली देने के लिए बिला वजह बात बनाई। ये इसमें 17A लिखा है, आरिश ने अपना बोर्डिंग देखते हुए जवाब दिया। अच्छा वाह, तुम्हारी विंडो सीट है, मेरी दूसरी तरफ है, क्या तुम मुझे अपनी सीट दे दोगे? जी जैसे आप चाहें, आरिश ने हामी भरी। बस फिर मैं सरमद भाई को कहूँगी वो मेरी सीट पर बैठ जाएं, मैं तुम्हारी विंडो सीट पर, और तुम सरमद भाई की जगह बैठ जाना। रहमा अपनी प्लानिंग करने लगी। इतनी ही देर में वो सब जहाज़ में अपनी अपनी जगह बैठ गए। देखो, मुझे पूरे सफ़र में बस 2 दफ़ा डर लगता है, एक बार जब जहाज़ टेक ऑफ कर रहा हो और दूसरी दफ़ा लैंडिंग करते हुए। बाकी बीच का सफ़र तो पता भी नहीं लगता, जैसे हम अपने रूम में बैठे हों। रहमा अपने साथ बैठे आरिश को तसल्ली देने के गर्ज से बोली। वो जानबूझकर आरिश के साथ बैठी थी ताकि अगर वो डरे तो कोई उसका मजाक ना बनाए। जी ठीक है, आरिश ने मुख्तसर जवाब दिया और गहरा सांस लिया। इतना कंफ्यूज वो जहाज़ में बैठने से नहीं हो रहा था जितना रहमा के साथ बैठने पर हो रहा था। उसके परफ्यूम की महक आरिश को बेख्तियार कर रही थी। वो उसके इतना पास थी कि वो उसे देखने से भी गुरेज कर रहा था। इस पर उसे शिद्दत से वो शेर याद आया। तेरे चेहरे पे ये जुल्फ़ बिखरी हुई, नींद की गोद में सुबह निखरी हुई, और उस पर सितम ये अदाएं तेरी, दिल है आखिर कहाँ तक संभलता रहे। खैर, डर लगे तो मुझे बता देना, मैं तुम्हारा ध्यान बटा दूंगी। वैसे भी इतना लंबा सफ़र नहीं है, रहमा मगन अंदाज में बोली और खिड़की से बाहर देखने लगी। ध्यान तो आपने मेरा बटा दिया है, आरिश ने सरगोशी की। बेबसी से कहते हैं, आज उसे मालूम हुआ था। क्या कहा? रहमा ने गर्दन मोड़कर उसे देखा। कुछ नहीं, मैं अब ठीक हूँ, आप परेशान मत हों, आरिश ने संभल कर जवाब दिया। गुड, यू आर वेरी ब्रेव, रहमा ने उसे बच्चों की तरह पचकारा। उसके अंदाज पर आरिश बेख्तियार हंसा। चंद लम्हों में जहाज़ अपनी मंजिल की तरफ उड़ने लगा। वाह, मानना पड़ेगा, ऑफिस वालों ने खर्चा किया है। मुझे अपना रूम बहुत अच्छा लगा और वहाँ से व्यू भी बहुत अच्छा आता है। रहमा और दीगर स्टाफ इस वक्त होटल में बने रेस्टोरेंट में बैठे थे। वाकई इस बार ज़रा अच्छे VIP सर्विस दे रहे हैं। खैर, इस बार सेल भी तो बहुत अच्छी हुई है। खाना खाते हुए स्टाफ के बंदे ने हाँ में लाई। अरे हमसे पूछो, जो सेल करने के लिए अपने दिन रात कुर्बान किए हैं, सेल टीम के आमिर ने कहा। बस कर भाई आमिर, जो तुम लोग मज़े करते हो वो भी तो अलग है ना, एडमिन स्टाफ के बंदे ने जवाब दिया। ऐसे भी कोई ख़ास मज़े नहीं, इतनी जलालत होती है, तुम तो AC में बैठकर काम करते हो, आमिर ने बुरा मानते हुए कहा। अच्छा, आप लोग लड़ाई तो ना करें, देखें आप सभी बराबर मेहनत करते हैं, बल्कि आरिश, सरमद भाई, गफूर बाबा, ये सब हमसे ज़्यादा मेहनत करते हैं। मुझे खुशी हुई कि ऑफिस वालों ने उन्हें भी ये मौका दिया। रहमा ने एक तरफ बैठे छोटी पोस्ट के स्टाफ को देखते हुए कहा। ठीक कह रहे हैं मिस रामा, ये सब बहुत मेहनती हैं, उनकी वजह से बहुत आसानी है। ख़ास तौर पर पहली बार आरिश हमारे साथ इस तरह सेलिब्रेशन पर आया है, मुझे भी बहुत अच्छा लग रहा है। जावेद, एडमिन मैनेजर, ने भी रामा की हाँ में लाई। शुक्रिया सर, मुझे भी बहुत अच्छा लग रहा है यूँ आप सबके साथ वक्त गुजारना, आरिश ने भी मुस्कुराकर जवाब दिया। हल्की फुल्की बातों के दरमियान सब अपना खाना खाने लगे।
سب اپنے اپنے رومز میں آ کر آرام کرنے چلے گئے۔ سرمد اور عارش کا روم ایک ہی تھا۔ سرمد تو روم میں آرام دہ بیڈ ملتے ہی سو گیا، جبکہ عارش سونے کی کوشش کے باوجود سو نہ سکا۔ بالآخر وہ تھک کر اپنے روم سے باہر آ گیا۔ اپنے ہوٹل سے باہر آیا تو رات کے اندھیرے میں بس چاند اور ستارے لان کو روشن کر رہے تھے۔ چند ایک فیملیز ایک طرف بنے سٹنگ سائٹ پر بیٹھی موسم سے لطف اندوز ہو رہی تھیں۔ عارش چند قدم چل کر نیچے اتر کر گھاس پر ہی بیٹھ گیا۔ یہ جگہ پرسکون اور خالی تھی۔ وہ خاموشی سے چاند کو دیکھنے لگا۔ اے چاند، وہ تم سے بھی زیادہ پیاری ہیں۔ تمہیں دیکھوں تو وہ یاد آتی ہیں۔ جتنے تم دور ہو وہ بھی اتنی ہی دور ہیں مجھ سے۔ عارش پرسوچ نگاہوں سے چاند کو دیکھتے ہوئے دل ہی دل میں خود سے باتیں کرنے لگا۔ یہ ایک پل میں کیا سے کیا ہو گیا۔ یا اللہ، محبت ڈال دی ہے تو اس کا انجام دردناک نہ کرنا۔ عارش بے بس سا ہو کر سوچنے لگا۔ بھلا چاند ہم جیسوں کو نصیب میں کہاں۔ عارش صاحب، وہ اپنی ہی بات کی نفی کرنے لگا۔ کیا پتہ وہ پیارا رب کوئی معجزہ کر دے، میری خاموش محبت ان کے دل میں دستک دے دے اور وہ میرے پاس آ جائیں اور کہیں عارش۔ وہ اپنے آپ کو تسلی دیتے ہوئے سوچنے لگا۔ عارش؟ اسے حقیقتاً رحمہ کی آواز اپنے قریب سے سنائی دی۔ اسے لگا شاید اس نے اپنے خیالوں میں رحمہ کی آواز سنی ہو، مگر چاند سے نظریں ہٹا کر اپنے سے تھوڑے سے فاصلے پر بیٹھی رحمہ کو دیکھا اور پھر دیکھتا رہ گیا۔ کیا معجزہ ہو گیا؟ اس کے دل سے آواز آئی۔ کیا ہوا، تم اتنے گمسم یہاں بیٹھے ہو، ٹھیک ہو؟ رحمہ نے حیران ہو کر عارش کو دیکھا، جو اب بھی کچھ کھویا کھویا سا تھا۔ جی میں ٹھیک ہوں، مجھے نیند نہیں آ رہی تھی، اس لیے۔ وہ اپنی نظریں رحمہ سے ہٹاتا بولا۔ آپ یہاں، میرا مطلب ہے آپ اکیلے یہاں کیسے آ گئے؟ رحمہ کو رات کے اس پہر یوں سنسان جگہ دیکھ کر وہ تھوڑا پریشان ہوا۔ ہاں، پتہ ہے کیا، میری کزنز نے بتایا تھا کہ یہاں اس طرف بھوت یا سایہ وغیرہ ہے۔ وہ درختوں کے جھنڈ کی طرف اشارہ کرتے ہوئے بولی۔ اس لیے بس تجسس کے مارے میں باہر آ گئی۔ پہلے تو میں وہاں بیٹھی تھی، مگر تمہیں یہاں دیکھا تو تمہارے پاس آ گئی۔ کیا تم بھی بھوت دیکھنے آئے ہو؟ رحمہ نے معصومیت سے سوال کیا۔ ہاں، بھوت یہ اس دنیا میں نہیں ہوتے۔ عارش بے اختیار ہنسا اور ایک محبت بھری نظر اس کے معصوم چہرے پر ڈالی۔ کیا چہرہ ہے، اس کی نظروں نے اعتراف کیا۔ عارش نے فوراً نظروں کا رخ بدلا۔ ہوتے ہیں، کیوں نہیں ہوتے؟ تم نیٹ پر سرچ کرنا، یہاں بہت لوگوں کے ساتھ کچھ نہ کچھ ہوا ہے۔ مجھے تو بچپن سے شوق ہے کہ ایک بھوت میرے ہاتھ لگ جائے۔ رحمہ اپنی بات پر زور دیتے ہوئے بولی۔ اچھا، آپ کیا کریں گی اس بھوت کا؟ عارش نے مشکل سے اپنی ہنسی روکتے ہوئے پوچھا۔ میں اسے کہوں گی کہ میری شکل اختیار کر لو اور میرے گھر رہ لو، تاکہ میں اکیلے پوری دنیا گھوم سکوں۔ رحمہ نے اپنی آنکھیں بند کرتے ہوئے اپنی خواہش بتائی۔ کاش میں کوئی بھوت ہوتا، عارش نے افسوس سے سوچا۔ آپ بہت معصوم ہیں، عارش نے بے اختیار اپنے دل کی بات کہی۔ شکر تم نے معصوم کہا ہے، ورنہ سب بیوقوف کہتے ہیں۔ خیر، یہ بتاؤ تم چاند کو دیکھ کر کیا یاد کر رہے تھے؟ رحمہ نے عارش کو مشکوک نظروں سے گھورتے ہوئے پوچھا۔ نہیں، ویسے ہی، یہ کھلی فضا اور پورے چاند کو دیکھ کر اپنا گاؤں اور گھر والے یاد آ گئے۔ عارش نے بات بنائی، کہیں کوئی راز نہ کھل جائے۔ اوہ، تم سیڈ مت ہو، یوں کرو نا، کچھ دن آف لے کر ان سے ملنے چلے جاؤ۔ رحمہ کو اس پر بے اختیار ترس آیا۔ کتنی محنت کرتا تھا وہ، پورا دن آفس میں گزارتا اور ہفتہ اتوار پڑھائی کرتا۔ جی میں اکثر ویکینڈ پہ چلا جاتا ہوں وہاں، عارش نے جواب دیا۔ اچھا، تو یوں اداس مت ہو، دیکھو کتنی پیاری جگہ اور موسم بھی کتنا پیارا ہے۔ بس اسے محسوس کرو اور انجوائے کرو۔ بلکہ ایسا کرو، تم مجھے گانا سناؤ اچھا سا۔ رحمہ نے ایک دم فرمائش کی۔ گانا؟ یوں اس وقت؟ عارش اس کی فرمائش سن کر گھبرا گیا۔ اس وقت کیا ہوا، کوئی مسئلہ ہے؟ اتنا اچھا گاتے ہو، کیا پتہ تمہاری پیاری آواز سن کر کوئی بھوت ہی آ جائے۔ رحمہ اپنی ہی بات پر ہنستے ہوئے بولی۔ میم، میرا خیال ہے آپ کو اب اپنے روم میں جانا چاہیے۔ عارش نے اسے وقت کا احساس دلانا چاہا۔ رحمہ کو شاید اپنے ارد گرد ہمیشہ اچھے لوگ ملے تھے، اس لیے وہ اس وقت بھی بنا کسی ڈر کے بیٹھی تھی۔ اچھا چلی جاؤں گی، مگر تمہارا گانا سن کر۔ وہ گانا آتا ہے تمہیں؟ یہ راتیں، یہ موسم، ندی کا کنارہ؟ رحمہ نے عارش کی بات کو نظر انداز کرتے ہوئے پوچھا۔
جی تھوڑا بہت آتا ہے۔ عارش کے پاس اس کی بات کو ماننے کے علاوہ کوئی آپشن نہ تھا۔ تو بس سناؤ مجھے۔ رحمہ چوکڑی مار کر اس کے سامنے بیٹھ گئی۔ عارش نے چند لمحے اسے دیکھا اور سوچا کیا کریں دل اور اس کے تقاضے۔ نہ مانو تو بھی نقصان، مان جاؤ تو بھی نقصان۔ اس نے گہرا سانس لیتے ہوئے گلا صاف کیا۔ یہ راتیں، یہ موسم، ندی کا کنارہ، یہ چل چل ہوا، کہا دو دلوں نے کہ مل کر کبھی ہم نہ ہوں گے جدا۔ یہ راتیں، یہ موسم، ندی کا کنارہ، یہ چل چل ہوا۔ عارش سر میں مگر آہستہ آواز میں گانا گانے لگا اور رحمہ ایک طرف بنے درختوں اور اس میں سے آتے چاند کی روشنی کو دیکھتے ہوئے گانا سننے لگی۔ یہ کیا بات ہے آج کی چاندنی میں کہ ہم کھو گئے پیار کی راگنی میں، یہ باہوں میں باہیں، یہ بہکی نگاہیں، لو آنے لگا زندگی کا مزہ۔ عارش نے ایک نگاہ رحمہ کو دیکھا جو اس کی طرف نہیں دیکھ رہی تھی۔ اس کا دل چاہا یہ لمحہ بس یہیں رک جائے، کاش اس کے پاس اختیار ہوتا وقت کو روکنے کا۔ ستاروں کی محفل نے کر کے اشارہ کہا اب تو سارا جہاں ہے تمہارا، محبت جواں ہو کھلا آسماں ہو، کرے کوئی دل آرزو اور کیا۔ اس نے بے اختیار آسمان کی طرف دیکھا۔ اس کی نظروں میں تشکر تھا۔ اسے لگا یہ لمحے کافی ہیں پوری زندگی گزارنے کے لیے۔ معجزہ ہو گیا، اب تو شکر لازم تھا۔ وہ گانا گاتے ہوئے خاموش ہو گیا۔ رحمہ نے چونک کر اسے دیکھا۔ کیا ہوا؟ اتنا اچھا گا رہے تھے۔ رحمہ بھی جیسے ایک سحر سے نکلی تھی۔ بس اتنا ہی آتا ہے، آپ آئیں میں آپ کو روم تک چھوڑ دوں۔ اپنے دل کی بہکتی دھڑکنوں کو نظر انداز کرتا وہ اپنی جگہ سے اٹھا۔ اچھا ٹھیک ہے، واقعی شاید اب سونا چاہیے۔ رحمہ بھی اپنے کپڑے جھاڑتے ہوئے اٹھی۔ وہ خاموشی سے رحمہ کے ساتھ قدم اٹھاتا اسے ہوٹل کی طرف لے گیا۔ اتنی خوبصورت زندگی اور رات کا میں نے تصور بھی نہیں کیا تھا۔ کیا انہیں احساس ہے میرے جذبے کا، یا وہ بس سب کے ساتھ ایسی ہیں؟ وہ اپنی اسکیچ بک کھولے آج کے خوبصورت منظر کو اسکیچ کرتے ہوئے سوچ رہا تھا۔ کاش یہ حسین چہرہ ساری زندگی دیکھ سکوں، بس اس سے اوپر کی تو چاہ بھی نہیں ہے۔ آنکھیں ٹھنڈی رہیں، دل کی آگ کی خیر ہے۔ ایک عشق کا غم آفت اور اس پہ یہ دل آفت، یا غم نہ دیا ہوتا یا دل نہ دیا ہوتا۔ اپنا اسکیچ مکمل کر کے اسے اپنے سامنے رکھ کے وہ کتنی دیر رحمہ کو دیکھتا رہا۔ اگلے دن صبح سے ہی سیلیبریشن کی تیاریاں شروع ہو گئیں۔ اسٹیج کی سجاوٹ، پروگرامز کی سیٹنگ اور کھانے کا انتظام کر دیا گیا۔ رحمہ کا یہ پہلا تجربہ تھا۔ وہ بہت دل لگا کر تیار ہوئی۔ رحمہ نے ڈیپ ریڈ کلر کی لانگ قمیض اور چوڑی دار پاجامہ پہنا ہوا تھا۔ گلے میں بڑا سا دوپٹہ لیا اور بال ہاف باندھ کر باقی کھلے چھوڑ دیے۔ واو رحمہ، یو لک سو پریٹی۔ مریم جو کہ HR ڈپارٹمنٹ سے تھی اس نے دل سے تعریف کی۔ تھینک یو مریم، آپ بھی بہت اچھی لگ رہی ہیں، رحمہ نے مسکرا کر جواب دیا۔ مگر تم اتنی مختلف اور زبردست لگ رہی ہو، ماشاءاللہ، مریم نے پھر سے تعریف کی۔ رحمہ نے شرما کر سر جھکا لیا۔ اچھا چھوڑیں، یہ بتائیں آج آپ کمپیئرنگ کریں گی؟ رحمہ نے پوچھا۔ یس، اور میرے ساتھ عدیل ہوگا، ایڈمن والا۔ خیر، بہت مزہ آنے والا ہے، گیمز بھی ہوں گے، تم خوب انجوائے کرنا، مریم نے تفصیل بتائی۔ رحمہ خوشی خوشی اس کے ساتھ ہال کی طرف چلنے لگی۔ ہال میں عارش سرمد کے ساتھ اسٹیج پر موجود مائک سیٹ کروا رہا تھا۔ اس کی نظر اب تک رحمہ پر نہیں پڑی تھی۔ عارش مائک ٹھیک کرتے ہوئے اسٹیج کی ایک طرف سے اتر گیا۔ رحمہ ایک طرف کھڑی اپنے چند کولیگز کے ساتھ باتوں میں مصروف تھی، جب اچانک ہی عارش کی نظر رحمہ پر پڑی۔ رحمہ، عارش کے لب ہلے، مگر رحمہ کا نام بس دل میں پکارا، اور رحمہ اس بات سے بے خبر اپنے آپ میں مگن تھی۔ عارش کو ایک دم اس رش سے کوفت ہونے لگی۔ آخر کیوں اتنے لوگ ہیں؟ کاش پورا ہال خالی ہو جائے اور بس رحمہ اس کے سامنے ہو۔ دل عجیب بغاوت کرنے لگا، اتنا کہ آنکھوں نے رحمہ کے چہرے سے ہٹنے سے ہی انکار کر دیا۔ ایسی بے خودی میں کہیں کوئی نقصان نہ ہو جائے، یہ سوچتے ہوئے وہ خود کو زبردستی گھسیٹتے ہوئے باہر لے آیا، یہاں تک کہ وہ ہوٹل سے ہی باہر آ گیا۔ سامنے بنے گھنے درختوں کے بیچ بنی سڑک پر ٹہلنے لگا۔ یہ کیا ہے؟ اتنی بے خودی؟ عارش بے بس سا ہو کر روڈ کے ایک طرف بنے بینچ پر بیٹھ گیا۔ شام ڈھل رہی تھی، ہوا میں ہلکی ٹھنڈک تھی۔ ہائے، یہ میں نے اپنے ہاتھوں سے ہی خود کو برباد کر لیا، عارش نے افسوس سے اپنی ہتھیلی اپنے سامنے پھیلاتے ہوئے سوچا۔
ضروری تو نہیں کہ برباد ہوں، کیا پتہ وہ میری محبت کے اظہار میں میرا دل رکھ لیں۔ وہ اتنی اچھی ہیں، سب کے مسئلے حل کرتی ہیں، کیا پتہ وہ میرا مسئلہ بھی حل کر دیں۔ کیا ایک بار ہمت کر لوں اور کہہ سناؤں اپنا دل کا حال؟ وہ خود ہی اپنے دل سے سوال کرنے لگا۔ سوال کرتے کرتے کب منظر خیالوں میں بدلا اسے پتہ نہ لگا۔ رحمہ اپنے سامنے خوبصورتی سے تیار کھڑی رحمہ کو دیکھ کر اس نے پکارا۔ اسے لگا رحمہ گھٹنوں کے بل اس کے سامنے بیٹھی ہو۔ رحمہ، کیا مجھے اپنے دل کا حال کہنے کی ضرورت ہے؟ کیا آپ میری آنکھوں کو پڑھ سکتی ہیں؟ وہ خاموش نگاہوں سے التجا کرنے لگا۔ تمہاری آنکھیں تمہارے دل کا حال سناتی ہیں آرش، میں پڑھ سکتی ہوں۔ اسے لگا رحمہ اس کی آنکھوں کو بہت توجہ سے دیکھ رہی ہے۔ تو کیا میرے دل کو سکون ملے گا؟ کیا میں آپ کو پا سکوں گا؟ آرش نے بے چینی سے پوچھا۔ تم مجھے کیسے پا سکتے ہو آرش؟ میں تمہاری دنیا سے بہت دور ہوں۔ تم اچھے ہو مگر میں تمہاری نہیں ہو سکتی، ہم دونوں بہت مختلف ہیں، رحمہ نے بہت نرمی سے اسے سمجھاتے ہوئے کہا۔ تو کیا میں آپ کو پانے کی کوشش بھی نہ کروں؟ اس کے لہجے میں دکھ تھا، تڑپ تھی۔ کوشش کا سوال وہاں ہوتا ہے جہاں کچھ ممکن ہو، ہمارا ملنا تو ناممکن ہے، بہتر ہے اس یک طرفہ محبت کو یہیں روک دو۔ میں تم سے شاید ہمدردی کر لوں مگر محبت نہیں کر سکوں گی، رحمہ نے اس کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھتے ہوئے کہا۔ مگر کیوں؟ اس کا دل چیخا مگر زبان خاموش رہی۔ آرش کو لگا اس کی آنکھیں بھیگ رہی ہیں، کاش کہ وہ خیالوں میں ہی دل رکھ لیتی، مگر خیالوں کی دنیا نے اسے حقیقت سے آگاہ کر دیا تھا۔ وہ جو ایک آس رہا تھا حسین خیالوں کا، اب تو خیال بھی حقیقت کی طرح تلخ نکلا۔ سیلیبریشن کے بعد سب بہت تھک چکے تھے۔ آرش اپنی طبیعت کا بہانہ بنا کر پھر ہال کی طرف گیا ہی نہیں تھا۔ اس پر جو حقیقت عیاں ہوئی تھی، بہتر تھا کہ وہ رحمہ کو دیکھنے کی خواہش کو دبا لے۔ تیسرے روز سب کی واپسی ہوئی۔ رحمہ کو دیکھنے کی طلب تو کم نہ ہوئی مگر وہ اب زیادہ تر رات کا پہر اسکیچ کرنے میں گزارتا تھا۔ اس نے اپنی خواہشات پوری کرنے کا نیا طریقہ اپنا لیا تھا۔ ہر وہ منظر جو وہ خیال میں رحمہ کے ساتھ سوچتا اسے اپنی اسکیچ بک میں اتار لیتا۔ اس کے دل میں ایک سکون سا آ جاتا۔ آج بھی اس نے ایک منظر اپنی اسکیچ بک میں قید کیا جس میں رحمہ اس کی گود میں سر رکھ کے لیٹی تھی اور وہ محبت سے اس کے بالوں کو چھو رہا تھا۔ چاند ان دونوں کے اوپر روشنی کر رہا تھا۔ آرش نے اسکیچ مکمل کر کے اپنے سامنے کیا۔ یہ منظر اسی رات سے مشابہ تھا جو مری میں گزری تھی، بس اس پل کی ادھوری خواہش کو اس نے اپنے خیالوں میں مکمل کیا تھا۔ تم حقیقت نہیں ہو، حسرت ہو، جو ملے خواب میں وہ دولت ہو، کس طرح چھوڑ دوں تمہیں جانا، تم میری زندگی کی عادت ہو، داستاں ختم ہونے والی ہے، تم میری آخری محبت ہو، جونیلیا۔ کہانی ابھی جاری ہے۔ اگر آپ کو کہانی پسند آ رہی ہے تو پلیز چینل کو سبسکرائب کریں۔ بہت شکریہ۔